آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگ انڈے اور مرغیوں کا پرائم منسٹر صاحب کے بیان کا مذاق اڑا رہے ہیں. بنتا ہے ان کا، کیونکہ وہ ایم عالم روڈ پہ کوسار مارکیٹ میں بیٹھ کے ایک ٹائم میں 4 لوگ کھانا کھاتے ہیں، 10,000 15,000 20,000 کا بل بنتا ہے، کریڈٹ کارڈ پہ سوائپ ہوتا ہے، چلے جاتے ہیں. انہیں نہیں پتا سیپی کیا ہوتی ہے، انہیں نہیں پتا کہ کس طریقے سے ایک شخص پورا سال کسی کے گھر جا کے اس کی پوری فیملی جتنے مرد حضرات ہیں ان سب کی یا ان کی زمین پہ جا کے شیو کرتا ہے، پورا سال بال کاٹتا ہے، اور سال کے اینڈ میں اسے کیا ملتا ہے؟ 40 کلو یا 80 کلو یا زیادہ سے زیادہ 120 کلو گندم. آپ اس کا خود حساب لگا لیجئے. انہیں نہیں پتا کہ کسی کے پاس اگر 10 انڈے ہو جائیں، اس سے وہ بچے نکل آئیں، اس کے پاس اگر 5 مرغیاں ہو جائیں تو وہ انڈے بیچنے سے جو اس کے دانت میں درد تھا اور پیسے نہ ہونے کی وجہ سے اس نے دوائی نہیں لینی تھی، وہ جو ایکسٹرا انکم آئے گی اس سے کیا ہوگا. انہیں نہیں پتا کہ گاؤں میں ایسی بہت ساری غیر کاشتکار فیملیاں ہیں جو پوری کی پوری فیملی ایک بھینس کا دودھ بیچ کے جیتی ہے. انہیں نہیں پتا کہ گاؤں میں ایسے بہت سارے لوگ ہیں، یہ میں آپ کو افسانے نہیں سنا رہا، یہ سچ ہے، جو روز کے روز کریانے کی دکان پہ جا کے اس دن کے لیے ڈالنے کے لیے چھوٹے سے شاپر میں لفافے میں چھوٹے سے میں وہ شاپنگ بیگ میں یا چھوٹے سے لفافے میں وہ گھی لے کے آتے ہیں، کوکنگ آئل. انہیں نہیں پتا کہ وہ گلاس میں دودھ خرید کے لاتے ہیں 2 کپ چائے بنانے کے لیے. آپ کو لگ رہا ہوگا یہ افسانے نہیں ہیں. اب آپ کو لگ رہا ہوگا خان صاحب کو یہ باتیں کیسے پتا ہیں؟ میں ان کے ساتھ رہا، مجھے ان کی عادت کا پتا ہے. وہ امیر لوگوں سے زیادہ غریب لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں جب بھی انہیں کرنے کا موقع ملتا ہے. سوال پوچھتے ہیں ان سے، ان کی زندگی کے بارے میں پوچھتے ہیں، ان کی بود و باش کا، ان کی لائیولیہڈ کا پوچھتے ہیں. اس لیے واقعی آپ کا مذاق اڑانا بنتا ہے. ان پولیٹیشینز کا بھی بنتا ہے جو مذاق اڑا رہے ہیں، میرے میڈیا کے دوستوں کا بھی بنتا ہے، کیونکہ ان کو نہیں پتا کہ کس طریقے سے کسی بندے کو صرف 1,000 یا 500 روپے کی دی ہوئی ایسی امداد اس کی زندگی کیسے بدل سکتی ہے. کسی بندے کو اگر آپ فروٹ کی ریڑھی لگوا دیں 2-3 ہزار روپے سے تو شہروں میں آپ کو اس بات کا پتا ہے کہ ان کی زندگی بدل جاتی ہے. لیکن یقین کیجئے گاؤں میں اگر آپ کسی کو 2-3-4-5 ہزار کی بجائے صرف 2-3-400-500 روپے کی کوئی امداد کر دیں تو اس سے بھی ان کی زندگی بدل سکتی ہے. ایسی چیزوں پہ کسی پولیٹیشین کا مذاق ضرور اڑانا ہے، لیکن اس شخص کا مذاق مت اڑائیں جس کی یہ مجبوریاں ہیں. ہمیں سب کو اللہ سے ڈرنا چاہیے اور پاکستان کے لیے دعا کرنی چاہیے. پاکستان